آپ باہر آ کے جو بیسیکلی یہ ہے کہ جو ہمارا اچھل فاؤنڈیشن ہے بی بی ایل ریئل سینٹر 2006 سے یہ جب زلزلے کے بعد آپ لوگ آئے جی 2006 سے ابھی تک ہم کام کر رہے ہیں مختلف کتنے لوگ ہیں جو معذور ہوئے ہیں اس زلزلے کے بعد جو آپ کے ہمارے پاس پیشنٹ جو ہیں وہ 1700 پیشنٹ ہیں 1800 جی ہم ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں زلزلے کے بعد وہ جو بات کر رہے تھے کہ زلزلے کے بھی اور یہ جو بنا رہے ہیں وہاں پہ سی ایم ایچ مظفرآباد میں ایم پی آر سی جی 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 اسی وہی کے ساتھ بھی آپ کا ہے کولابریشن پیشنٹ ہم ایک دوسرے کو ریفر کر دے رہے تھے ٹھیک تھینک یو بابا اچھا یہ خورشید صاحب آپ خود کس کا سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہمارے پاس دو سینٹر ہیں ایک رورل سینٹر اور دارالحکومت ہے ان میں ہم جو ہماری ٹریننگ ہوتی ہے بچیوں بنا جو آپ کے پاس سیکھنے کے لیے آتی ہیں اور اس کے آپ کے سامنے جتنے بھی